السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساتھیو، آج جو ہم آپ کے لیے نسخہ لائے ہیں، انشاءاللہ آپ اس سے مستفید ہوں گے اور ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اللہ رب العزت ہم سے اور ہمارے آل سے، ہمارے گھر والوں سے، ہمارے تمام دوستوں سے راضی ہو اور ہمارے ساتھ عافیت والا معاملہ فرماوے، فضل والا معاملہ ہو. اللہ رب العزت سے جب بھی ساتھیوں مانگو تو اس کا فضل ہی مانگا کرو، یہ بہت بڑی نعمت ہے. اور اب آتے ہیں ہم اپنے ویڈیو کی طرف. تو ویڈیو کے اندر ہم نے تین چیزیں جو نا وہ نسخے بتائے ہیں. ایک تو وہ ہے جب عین وقت پہ حاملہ کو پتہ چلتا ہے کہ بھائی بچہ جو نا وہ آڑا ہے، یعنی بچہ الٹ ہے، اس کا پوزیشن صحیح نہیں ہے، تو عین وقت کے لیے بھی ہم نے دوائی یہاں پہ لکھی ہوئی ہے. آپ دیکھیں گے، آگے پڑھیں گے اردو کے اندر، یہ ہے آرامیٹ سی ایم. صرف ایک خوراک آپ دے دیں، ہر 10 منٹ کے بعد انشاءاللہ بچہ فوراً سیدھا ہو جائے گا اور پوزیشن اس کی نارمل ہوگی اور ڈلیوری بالکل بغیر آپریشن کے ہو جائے گی. نمبر دو، آپ کو 6ٹے مہینے، 5ویں مہینے، یعنی اس کے بعد جو ہے نا یہ 7ویں، 8ویں، 9ویں مہینے میں آ کے پتہ چلا ہے کہ بچہ جو نا وہ آڑا ہے، تو اس کے لیے کالوفیلم 6 میں اور پلسٹیلا، یہ دونوں دوائیں ہیں جو پہلے سامنے آئی ہیں. دوسری ہے کہ بچہ خدا نخواستہ آپ کو پتہ چلا ہے کہ بچہ جو ہے نا پیٹ میں مردہ ہو گیا ہے، تو اس کے لیے یہ دوائی لکھی ہوئی ہے. یہ دونوں دوائیاں باری باری چند خوراک دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، بالکل بغیر آپریشن کے مسئلہ حل ہوگا. ساتھیوں اور ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد